बड़ा इंकशाफ सामने आ रहा है। पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियां पकड़ी गई हैं। अफगानिस्तान का साथ मुबैना तौर पर कौन सा मुल्क दे रहा है, इन तमाम खबरों पर, शवाहिद पर, हकाइक पर और जो मामला ज़ेर तफ्तीश है उनकी पर बात करेंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 28 सितंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपने ये खबर सुनी होगी और हो सकता है कि खबर सुनकर आप आगे बढ़ गए हों कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी इदारों की जानिब से करक के अंदर एक ऑपरेशन किया गया जिसमें 17 अमन दुश्मन हलाक हुए। मगर इसी ऑपरेशन की जब आप खबर को बागौर देखते हैं तो ये जो कड़ियां हैं ये आपको पाकिस्तान, अफगानिस्तान और इससे भी जाकर कनेक्ट किसी और तीसरे मुल्क के साथ जाकर मिलती हैं, जिस पर बहुत सारी जो बहस है उसका आगाज हो चुका है कि आखिर इस ऑपरेशन के अंदर इतनी अहमियत और इसकी हसासियत क्यों थी। तो पहले जो सिक्योरिटी जराये से जो खबर सामने आई है वो मैं आपके सामने मेनूअंद रखता हूँ कि इसके अंदर मारे जाने वाले जो अफराद थे वो कौन थे और वो कौन सा तीसरा मुल्क था जिसके बशिंदे यहाँ पर पाकिस्तान के अगेंस्ट भी इस्तेमाल हो रहे हैं। इसके अंदर जो खबर हमारे सामने आ रही है उसमें बताया यह गया है कि सिक्योरिटी जराये के मुताबिक करक के थाना शाह सलीम के इलाके दरशा खेल में सिक्योरिटी फोर्सेस और पुलिस ने अमन दुश्मन के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ये ऑपरेशन किया। ये इलाका लकी मरवत और करक की बाउंड्री पर वाक़ है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक खुफिया मालूमात पर 22 अमन दुश्मन पर मुश्तमिल गिरोह को दरशा खेल में बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत घेरे में लिया गया और इंतहाई महारत से घेरा तंग करते हुए उन्हें निशाना बनाया गया, जिसके बायस 17 अमन दुश्मन इसके अंदर निशाना बने और 7 से 10 जो अमन दुश्मन थे उनके शदीद जख्मी होने की इतलात भी दी गई। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक करक में यह ऑपरेशन अमन दुश्मन के मुल्ला नज़ीर ग्रुप के जो अहलकार हैं उनकी मौजूदगी की मुसद्दका इतला पर दिया गया। इलाके का अमन किसी को ख़राब करने की इजाज़त नहीं देंगे। सिक्योरिटी ज़राए से ये हमें खबर सुनने को मिलती है, जिसे एक्सप्रेस ने, जिसे समा ने, जिसे जियो न्यूज़ ने, जिसे जंग अखबार ने, मुख्तलिफ पाकिस्तान के जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उन्होंने इस खबर को शाया किया। अब इसके अंदर आपके लिए ये एक हैरान कुन होगा या एक हो सकता है कि सरप्राइजिंग नाम हो, मुल्ला नज़ीर ग्रुप। क्योंकि इसका नाम आपने पहले नहीं सुन रखा। जो मुसलसल अफगानिस्तान की सूरत-ए-हाल को कवर कर रहे हैं या देख रहे हैं, सुन रहे हैं उन हालात से मुतल्लिक, खैबर पख्तूनख्वा की सूरत-ए-हाल को देखते हैं, उनके लिए गालिबन हो सकता है ये नया नाम ना हो। लेकिन जो नहीं जानते उनके लिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि मुल्ला नज़ीर ग्रुप ये ऐसा ही है जैसे हाफ़िज़ गुल बहादुर ग्रुप है। यानी किसी ज़माने में जिस तरह से हाफ़िज़ गुल बहादुर हमारी रियासत पाकिस्तान के लिए एक गुड तालिबान की हैसियत रखता था, इसी तरह मुल्ला नज़ीर ग्रुप इसे भी रियासत जो है वो गुड तालिबान की फहरिस्त के अंदर डाला करती थी। मगर जब से अफगानिस्तान के अंदर एक रजीम चेंज हुआ और वहाँ पर अशरफ गनी की इंतज़ामिया जाती है, तालिबान आ गए, तो जितने भी कल तक रियासत पाकिस्तान के लिए गुड तालिबान थे वो आज बैड तालिबान की फहरिस्त के अंदर वो आ चुके हैं। तो बहर इसलिए अब आपको ये भी इंडिकेशन मिल रही है कि मुल्ला नज़ीर ग्रुप जो कल तक रियासत पाकिस्तान की गुड बुक के अंदर शामिल था, वो आज पाकिस्तान के अगेंस्ट आपको इस तरह की कार्रवाइयां करता हुआ नजर आ रहा है। अब इसके अंदर एक और जो सरप्राइजिंग एलिमेंट है जिसका जिक्र मैंने इब्तिदा के अंदर किया कि आपने खबर सुनी, आप आगे निकल गए, लेकिन इसके अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी थी। इसके अंदर ये खबर सामने आ रही है, ISPR की जानिब से ऑफिशियल इसको अपनी प्रेस रिलीज के अंदर जिक्र नहीं किया गया, लेकिन जो सिक्योरिटी जराये के हवाले से खबर आ रही है या जो सोशल मीडिया के ऊपर आप देख रहे हैं या जो इन एरियाज को कवर कर रहे हैं, उसके मुताबिक बताया जा रहा है कि एक शख्स जो इन 17 अमन दुश्मन थे उनमें से एक जो था वो बांग्लादेश का शहरी था। ये बांग्लादेश का शहरी कैसे बांग्लादेश से अफगानिस्तान पहुंचा, अफगानिस्तान से ये मुल्ला नज़ीर ग्रुप के अंदर या इन तंजीमों के अंदर वो आया, फिर पाकिस्तान की खैबर पख्तूनख्वा बेल्ट के अंदर आ गया। इसके अंदर आपको ज़रूरी है कि मैं एक तंजीम का मुख्तसर जो एक तारीख है वो आपके सामने रखूं, जिससे आपको पता चल जाएगा कि अब ये जो जंगे या जो प्रॉक्सी वार पाकिस्तान के अगेंस्ट शुरू हो चुकी है, ये फ़कत पाकिस्तान की हद तक नहीं है, बल्कि या पाकिस्तान अफगानिस्तान की हद तक नहीं है, बल्कि इसके अंदर जो इलाकाई सतह के ममालिक हैं वो भी इसके ऊपर असरअंदाज हो रहे हैं या उनके शहरी इन कार्रवाइयों के अंदर इस्तेमाल हो रहे हैं। तो देखिए, इसके अंदर जो मैंने तहकीक की, उसके अंदर जो हमें जो चीज़ें मिली हैं उसमें बताया ये गया है कि मुमकिना तौर पर ये जो बांग्लादेश का शहरी था, ये जमातुल अंसार फिल हिंदा शर्किया, ये एक तंजीम है बांग्लादेश की और इसे बांग्लादेश आलमी सतह के ऊपर अपने लिए एक बहुत बड़ी एक थ्रेट भी समझता है। इसे कलदम फहरिस्त के अंदर भी डाला गया और ये तंजीम ऐसी जो कार्रवाइयाँ हैं या अफगानिस्तान के अंदर या अफगानिस्तान के अंदर बैठे हुए कलदम TTP के लोग हैं, तंजीमें, उनके साथ ये राबते में है। तो मुमकिना तौर पर यह बताया जा रहा है कि ये जो बांग्लादेश का शहरी था ये भी इसी तंजीम से वाबस्ता था। इस तंजीम ये बनी का भी इससे मुतालिक बताया यह जाता है कि ये जो तंजीम है ये
ان کے جو نظریات عقائد ہیں یہ وہی ہیں جو 9/11 کرنے والے ہیں، ان کے ماسٹر مائنڈ ہیں، انہی کے نظریات سے یہ ہم آہنگ ہیں، اور ان کا جو بنیادی طور کے پر ایک نعرہ ہے وہ یہ بتاتے ہیں کہ دنیاوی تعلیم آپ کو چھوڑنی ہے، دعوت اور ہجرت کی طرف آپ نے آنا ہے، جو دین کے امور ہیں ان کے ڈیفینیشن کے مطابق ان کو کرنا ہے، اور بزور طاقت آپ نے اپنی مرضی کا جو نظام ہے وہ پوری دنیا کے اندر یا اس خطے میں نافذ کرنا ہے۔ تو یہ ان کے بیسکلی اہداف ہیں، اور ان کا زیادہ تر جو ٹارگٹ ہوتا ہے وہ یونیورسٹی کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، جوان ہیں، وہ ہوتے ہیں۔ اور بنگلہ دیش کے اندر یہ رپورٹ کیا گیا ڈھاکہ ٹریبیون کے اندر یا ڈیلی اسٹار لنک کے اندر کہ ایک وقت میں غالباً 2019 یا 20 کی میں بات کر رہا ہوں کہ اس میں بہت زیادہ یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ بڑی تعداد کے اندر جو بنگلہ دیش کے جوان ہیں وہ مسنگ پرسن ہو رہے ہیں، وہ گھروں سے غائب ہو رہے ہیں، ان کا کچھ اتا پتہ نہیں چل رہا کہ وہ کہاں جا رہے ہیں۔ تو پھر بعد میں یہ خبر سامنے آئی کہ وہ اس تنظیم کے اندر شرکت کر رہے تھے۔ اب اس تنظیم کی جو تربیت ہے وہ KNF نے کی ہے۔ اب یہ KNF کون ہے؟ اس سے متعلق بتایا جاتا ہے کہ کوکی چن نیشنل فرنٹ ہے، یہ بنگلہ دیش کے اندر ہی چٹاگانگ ہل ٹریکس والی سائٹ کے اوپر ہوتی ہے، یعنی ان کا یہ دعویٰ ہے کہ بنگلہ دیش کو توڑ کر مزید ایک ریاست بنا دی جائے۔ یہ وہی نظریہ جیسے وہ کردوں کا ایک تنظیم ہے، ان کا نظریہ ہے کہ توڑ کر سیریا کو توڑ کر عراق کو توڑ کر ٹرکی کو توڑ کر ہماری ریاست الگ کر لی جائے۔ اسی طرح کے KNF کی یہ جو مسلح کالعدم تنظیم ہے ان کا بھی یہ نظریہ ہے۔ انہوں نے اس تنظیم کو سپورٹ کیا اور انہیں تربیت دی، یعنی جماعت الانصار فی الہند شرقیہ کے لوگوں کو، اور اس حد تک ٹرین کیا کہ بتایا جاتا ہے کہ نیول یونٹ کیسے بنانے ہیں، یعنی سمندروں کی لڑائیاں کیسے لڑنی ہے، ان تک کی جو تربیت ہے وہ اس تنظیم کے پاس ہے۔ تو اس حد تک یہ ایڈوانس ہے تربیت کے معاملے میں یا گوریلا وار میں، اس حد تک انہیں ٹرین کیا گیا۔ اب ان کے اگینسٹ بتایا جاتا ہے کہ بڑے آپریشنز کیمپ ڈسمنٹل، متعدد گرفتاریاں بھی کی گئیں۔ بنگلہ دیش کے اندر کی بات کر رہا ہوں، 10 اگست 2023 کے اندر باضابطہ طور کے پر انہیں کالعدم فہرست کے اندر ڈالا گیا، مگر گروہ کے اثرات اور ریکروٹنگ کے عناصر جو ہیں وہ بہرحال برقرار رہے۔ اور اس کے اندر جو بتایا گیا کہ یہ کیسے بنگلہ دیش سے افغانستان اور افغانستان سے ان ایریاز کے اندر آ رہے ہیں، اس میں بتایا جا رہا ہے کہ جس طرح کا ایک ان کا جو سلوگن ہے، نعرہ ہے کہ ہجرت دعوت، یعنی کہ اس کے اندر بھی جو ممکنہ طور پر رپورٹ سے کیا جا رہا ہے، جو دعوے کیے جا رہے ہیں، اس میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ دعوت کے نام پر جاتے ہیں، یعنی تبلیغ کے نام پر جاتے ہیں، اور پھر وہاں پر اپنے اصل جو کردار ہیں یا جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کے اندر شامل ہو جاتے ہیں، کالعدم TTP کی تنظیموں کے اندر شامل ہو جاتے ہیں، اور ان کی باقاعدہ ہائرنگ کے لیے سوشل میڈیا کا استعمال کیا جاتا ہے، ان کی برین واشنگ کی جاتی ہے، انہیں مالی مدد بھی دی جاتی ہے، ڈیجیٹل کرنسی کے ذریعے ان کو سپورٹ بھی کیا جاتا ہے۔ تو یہ ایک پورا ایک مربوط قسم کا نیٹ ورک ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ کوئی پہلا شہری ہے، اس سے پہلے بھی ایک شہری نارتھ وزیرستان کے اندر رپورٹ ہوا ہے کہ بنگلہ دیش کا شہری مارا گیا ہے۔ پھر پاکستانی حکام نے کچھ انفارمیشن دی تھی بنگلہ دیش کے حکام کو، اور اس کے تحت کارروائیاں کرتے ہوئے بنگلہ دیش کے اندر بھی ان کے جو سرغنہ ہیں، اہم کمانڈر ہیں، وہ بھی ان کا گرفتار کیا گیا، اور 2 کمانڈرز کو بنگلہ دیشی حکام نے اپنی کسٹڈی کے اندر لیا۔ یہ پاکستان کی جانب سے انٹیلیجنس معلومات ان کے ساتھ شیئر کی گئی تھی۔ تو بہرحال اب آپ کو یہ جو پیٹرن بہت تیزی کے ساتھ تبدیل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ جیسے جیسے پاکستان میں خیبر پختونخوا کی اہمیت بڑھتی ہے قدرتی وسائل کے حوالے سے، یا بلوچستان کی اہمیت بڑھتی ہے، اسی تناظر کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو پراکسی وار ہے یہ بھی بہت تیز ہو رہی ہے، جہاں پر افواج پاکستان کو کامیابیاں بھی مل رہی ہیں، تو وہیں پر ایک نئے ایلیمنٹ جو ہے ان کا بھی اضافہ ہو رہا ہے، جو اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ اب یہ معاملہ فقط پاکستان کے ان 2 صوبوں کے حد تک نہیں رہا، بلکہ اس میں جو عالمی پلیئرز ہیں یہ علاقائی سطح کی حد تک پھیل چکے ہیں، اور ان عناصر کو مختلف اس علاقائی سطح کے اندر کی جو تنظیمیں ہیں انہیں سپورٹ کر رہے ہیں، انہیں فنڈ دے رہے ہیں، اور وہ پاکستان کے ان ایریاز کے اندر آ کر امن دشمن کارروائیاں کرتے ہوئے بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ تو خطرہ آپ کو روز بروز بڑھتا ہوا جا رہا ہے، پھیلتا ہوا جا رہا ہے، افواج پاکستان کو کامیابیاں بھی مل رہی ہیں، اور ایسے میں ایک اور خبر بھی یہ سامنے آتی ہے، ضمناً یہاں پر میں عرض کرتا ہوا چلوں کہ افغانستان کے اندر بھی وہ جو کالے جھنڈے والوں کی تنظیم ہے عالمی سطح کی وجہ سے دہشت گردی کی فہرست میں ڈالا گیا، ان کا ایک اہم سرغنہ کمانڈر بھی کچھ گمنام ہیروز کی جانب سے کارروائی کی گئی افغانستان کے اندر، اور اسے مزار شریف والی سائڈ کے اوپر نشانہ بھی بنایا گیا۔ تو بہرحال خطرات ہیں، افواج پاکستان، ریاست پاکستان ان سے لڑ بھی رہی ہے، چیلنجز بڑھتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں، خطرات آپ کو پھیلتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بنگلہ دیش اپنے تئیں کارروائی کر کے اس نیٹ ورک کو کیسے ناکام بناتی ہے، تاکہ ان کے شہری افغانستان اور افغانستان سے آگے پاکستان کے اندر امن دشمن جو کارروائیاں ہیں ان کے اندر ملوث نہ ہو۔ اور افغانستان کا موقف تو آپ کو پتہ ہے، وہ تو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ہماری سرزمین کسی کے اگینسٹ استعمال نہیں ہوتی۔ تو بہرحال یہ وہ اپڈیٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب